وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو تو گن نہیں سکتے، حقیقت یہ ہے کہ وہ بڑا ہی درگزر کرنے والا اور رحیم ہے۔ کبھی آپ نے غور کیا کہ آپ کی زندگی کس قدر مختلف ہو سکتی تھی اگر آپ کو بینائی کی نعمت نہ ملی ہوتی؟ کبھی آپ نے تدبر کیا کہ آپ کی زندگی کس قدر دشوار ہو سکتی تھی اگر آپ سننے کی صلاحیت سے محروم ہوتے؟ کیا آپ نے کبھی سوچا کہ اگر آپ کے دو پاؤں جن پر آپ چلتے پھرتے ہیں آپ سے لے لیے جائیں تو آپ کی زندگی کتنی مختلف ہو جائے گی؟ کبھی آپ نے ان سب نعمتوں کے بغیر کی زندگی کے بارے میں بھی غور کیا؟ کبھی آپ صبح سویرے جاگ اٹھے ہوں اور تب یہ احساس ہوا ہو کہ کتنے ہی دوسرے لوگ بھی اس وقت جاگنا چاہتے تھے مگر پڑے سو رہے ہیں؟ کبھی اللہ کی بہترین نعمتیں کھاتے ہوئے احساس بھی ہوا کہ آج کتنے ہی لوگ بھوک سے پلکتے رہیں گے؟ کبھی ہسپتال سے اپنی میڈیکل رپورٹس لی ہوں اس احساس مسرت کے ساتھ کہ وہ سب آپ کی مکمل صحت کی عکاس ہیں، جبکہ اسی دن دنیا میں بہت سے ایسے لوگ بھی ہوں گے جو صرف چند دنوں کے مہمان رہ گئے ہوں گے؟ کبھی آپ نے سانس لینے کی صلاحیت پر بھی اللہ کا شکر ادا کیا اور کبھی قرآن عرض کی بہترین خوشبوئیں سونگھنے کی نعمت پر بھی اس کا شکر ادا کیا؟ اپنے آس پاس کی سریلی آوازیں سننے پر بھی کبھی جذبہ شکر ابھرا؟ ہاتھوں سے اشیاء کو چھونے اور محسوس کرنے کی نعمت کا بھی کبھی احساس ہوا؟ ان شاندار شخصیات کے قرب کی نعمت کا بھی کبھی احساس ہوا جن سے اللہ نے تمہیں وابستہ کر دیا ہے؟ زندگی میں ان کی موجودگی پر بھی دل نے کبھی کلمہ شکر ادا کیا؟ اور کیا کبھی ان کے بغیر اپنی زندگی کا بھی تصور کیا؟ ذرا سوچئے، کیا آپ اپنے دیکھنے، چھونے، محسوس کرنے، سننے اور معمول کی زندگی بسر کرنے کی نعمتیں دے کر اپنی خواہشات کی تکمیل کرنا گوارا کر لیں گے؟ کیا آپ بھی زبان پر انہی چیزوں کا شکوا جاری رہے گا جو آپ کو میسر نہیں، بجائے ان چیزوں کا احساس کرنے کے جو اللہ تعالی نے آپ کو عطا کر رکھی ہیں؟ کیا نہیں معلوم کہ رب کی آپ پر اتنی نعمتیں ہیں کہ آپ صرف انہیں گننے کی بھی صلاحیت نہیں رکھتے؟ کیا اس کے باوجود بھی اظہار تشکر کے لیے اپنے ہاتھ آسمان کی طرف نہ اٹھاؤ گے؟ جنت اور زمین کے خالق کے حضور سجدے میں نہ جھک جاؤ گے؟ ان تمام نعمتوں کے شکریہ کے طور پر جو اس نے تمہیں عطا کر رکھی ہیں، ان دستیاب اور وافر نعمتوں سے لطف اندوز نہ ہوگے، ان کا شکریہ ادا نہ کرو گے؟ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ؟ پس اے جن و انس، تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟